अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज़ मंगल 21 मई RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नौरीन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइंस। पाकिस्तान का अखराजात में 300 अरब रुपए कमी का मंसूबा IMF को पेश। ग्रेड 1 से 16 की तमाम खाली पोस्टों को ख़त्म कर दिया जाएगा। नई यूनिवर्सिटियां कायम नहीं होंगी। ऑस्ट्रेलवी दिफाई फोर्सेस के सरबराह की जनरल साहिर शमशाद मिर्जा से मुलाकात। आलमी सलामती के चैलेंजेस पर तबादला ख्याल। नायब सदर की ज़ेरे निगरानी सुप्रीम इजलास का फैसला। ईरान में सदारती इंतखाबात 28 जून को करवाने का ऐलान। ईरानी हुक्काम ने हेलीकॉप्टर हादसे की तहकीकात शुरू कर दी। ईरानी फौज के चीफ मेजर जनरल मोहम्मद बाकरी ने तहकीकाती टीम तश्कील दे दी। गजा की पट्टी में फोर्सेस के हमले जारी हैं। अरब मीडिया के मुताबिक शुमाल में जबालिया, जुनूब में खान यूनुस और रफा में हमलों की इत्तलात हैं। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान 4 T20 मैचेस की सीरीज का पहला मैच कल लीड्स में खेला जाएगा। सीरीज के लिए पाकिस्तान क्रिकेट टीम की तैयारियां जारी। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। पाकिस्तानी हुकूमत ने हुकूमती अखराजात में कमी का प्लान IMF को पेश कर दिया। IMF को पेश करदा प्लान के तहत वफाकी हुकूमत एक साल में 300 अरब रुपए से ज़ायद के अखराजात कम करेगी। ग्रेड 1 से 16 तक की तमाम खाली पोस्टों को ख़त्म कर दिया जाएगा। वफाक नई यूनिवर्सिटियां कायम नहीं करेगा। वफाकी हुकूमत सूबों के तरक्याती मनसूबों में फंडिंग नहीं करेगी। सिर्फ अहम और कौमी नौइयत के मनसूबों के लिए वसाइल फराहम हो सकेंगे। इंफ्रास्ट्रक्चर के मनसूबे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत किए जाएंगे। वफाकी वजारतों में नई गाड़ियाँ खरीदने पर पाबंदी रहेगी। सूबाई हुकूमतें अपने ज़ेरे कंट्रोल जामियात की फंडिंग खुद करेंगी। आइंदा माली साल से दिफा और पुलिस के सिवा तमाम नई भर्तियों के लिए रजाकाराना पेंशन स्कीम पर गौर किया जा रहा है। अरकान असम्बली की तरक्याती स्कीमों पर मुकम्मल पाबंदी भी लगाई जा सकती है। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा से ऑस्ट्रेलवी दिफाई फोर्सेस के सरबराह की मुलाकात। इलाकाई और आलमी सलामती के चैलेंजेस पर बातचीत हुई। ऑस्ट्रेलवी दिफाई फोर्सेस के सरबराह जनरल एंगस जे कैम्बल की चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा से मुलाकात हुई, जिस दौरान दोनों ने दिफाई और सिक्योरिटी ताउन, इलाकाई सूरत हाल और आलमी सलामती के चैलेंजेस पर तबादला ख्याल किया। तर्जुमान के मुताबिक मुलाकात के दौरान दोनों जानिब से दिफाई और सिक्योरिटी ताउन, इलाकाई सूरत हाल और आलमी सलामती के चैलेंजेस पर तफसीली बातचीत की गई, जबकि दोनों अतराफ से सिक्योरिटी और दिफाई ताउन को मजीद मजबूत बनाने और वसअत देने के अज़्म का इयादा भी किया गया। ISPR का कहना है कि ऑस्ट्रेलवी जनरल ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के आला पेशा वाराना मयार, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में उनकी कामयाबियों और इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए जारी कोशिशों को भी सराहा। कबल अज़ीज़ जनरल एंगस जे कैम्बल के ज्वाइंट स्टाफ हेडक्वार्टर पहुंचने पर तीनों मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्तों ने उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। ईरान के अबूरी सदर ने सदारती इंतखाबात 28 जून को करवाने का ऐलान किया है। ईरान के अबूरी सदर मोहम्मद मुखबिर की ज़ेरे सदारत इजलास में पार्लियामेंट के स्पीकर और अदलिया के सरबराह शरीक हुए। इजलास में फैसला किया गया कि सदारती इंतखाबात 28 जून को करवा दिए जाएं। सदारती उम्मीदवारों की रजिस्ट्रेशन 30 मई से 3 जून तक होगी। उम्मीदवार 12 से 27 जून तक इंतखाबी मुहिम चला सकेंगे। ईरानी इलेक्शन कमीशन 28 जून को पुरअमन इंतखाबात का इनेकाद करेगा। ईरानी सदर डॉक्टर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बहक होने पर नए इंतखाबात का ऐलान किया गया है। ईरानी हुक्काम ने हेलीकॉप्टर हादसे की तहकीकात शुरू कर दी हैं। ईरानी फौज के चीफ मेजर जनरल मोहम्मद बाकरी ने तहकीकाती टीम तश्कील दे दी है। डॉक्टर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर हादसे की तहकीकात के लिए ब्रिगेडियर अली अब्दुल्लाही की सरबराही में कमेटी कायम कर दी गई है, जिसमें सीनियर फौजी और सिविल हुक्काम को शामिल किया गया है। कमेटी के अरकान ने जाए हादसा पहुंचकर शवाहिद इकट्ठे किए और इब्तदाई तहकीक शुरू कर दी। ज़राए के मुताबिक आज़रबाईजान की सरहद पर सेहोनियों और मुसाद की मौजूदगी को भी मद्देनजर रखा जाएगा। इस इम्कान पर भी तहकीक की जाएगी कि क्या ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर को खला से लेज़र स्ट्राइक किया गया या ये ख़राब मौसम के बायस हादसे का शिकार हुआ। जबकि काफिले में शामिल 2 हेलीकॉप्टर बहिफाजत अपनी मंजिल पर पहुंच गए थे। ईरानी हुक्काम इसराइल और अमेरिका से गजा जंग पर होने वाले तनाव को भी मद्देनजर रख रहे हैं।
بھارت کے بڑے پیمانے پر ہونے والے الیکشن میں اپوزیشن کی طرف سے مزاحمت کا سامنا کرنے والے وزیر اعظم نریندر مودی کی مدد کے لیے ان کی پارٹی کے ہندو قوم پرست سپاہی میدان میں اتر آئے۔ 6 ہفتے تک جاری رہنے والے انتخابات میں اب 2 ہفتے سے بھی کم وقت رہ گیا ہے۔ ان انتخابات میں ووٹر ٹرن آؤٹ پچھلے انتخابات سے کم رہا، جس سے بھارتیہ جنتا پارٹی کے اندر تشویش پیدا ہو گئی ہے کہ اس کے کچھ بنیادی حامیوں نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ نریندر مودی کی پارٹی کو چند ریاستوں میں توقع سے زیادہ مضبوط مخالفت کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ 1 جون کو ووٹنگ مکمل ہونے تک کسی ایگزٹ پول کی اجازت نہیں۔ یہ فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ امیدواروں کی کارکردگی کتنی اچھی یا خراب رہی، لیکن زیادہ تر تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ 4 جون کو ووٹوں کی گنتی کے وقت نریندر مودی 543 نشستوں والی پارلیمنٹ میں اکثریت برقرار رکھنے کے قابل ہو جائیں گے۔ فضائی حادثوں میں 1940 سے اب تک 14 سربراہان مملکت جاں بحق ہو چکے ہیں۔ تفصیل جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ فضائی سفر سے کم وقت میں منزل مقصود پر پہنچا جا سکتا ہے، لیکن فضا میں تیز رفتار سفر رسکی بھی ہوتا ہے۔ اگرچہ سربراہان حکومت اور مملکت کے طیاروں کی پرواز سے قبل سیکیورٹی کے انتہائی اقدامات کیے جاتے ہیں، اس کے باوجود حادثے ہوتے رہتے ہیں۔ 7 ستمبر 1940 کو پیراگوئے کے صدر شہر الٹوس میں طیارے حادثے میں ہلاک ہوئے تھے۔ 17 مارچ 1998 کو فلپائن کے صدر رامن میگسیسے کا طیارہ بالمن سیبو شہر میں حادثے کا شکار ہوا۔ 18 جولائی 1967 میں برازیل ہی کے فوجی سربراہ مارشل ہمبرٹو ٹوڈو کا طیارہ شہر فورٹالیزا میں گر کر تباہ ہو گیا، جس میں صدر سمیت تمام افراد مارے گئے۔ عراق کے دوسرے صدر عبدالسلام عارف، جن کا 1998 کے انقلاب میں اہم کردار رہا تھا، 13 اپریل 1966 کو طیارے حادثے میں جاں بحق ہوئے۔ ان کا طیارہ دارالحکومت بغداد میں گرا تھا۔ 27 اپریل 1959 کو بولیویا کے صدر رینے بیٹوس کا ہیلی کاپٹر حادثے کا شکار ہوا۔ 49 سالہ صدر ساتھیوں سمیت ہلاک ہوئے۔ 24 مئی 1981 کو ایکواڈور کے 33ویں صدر جمی رالڈوس بھی طیارے حادثے میں مارے گئے۔ 19 اکتوبر 1986 کو موزمبیق کے پہلے صدر اور فوجی کمانڈر سامورا مچل کا طیارہ جنوبی افریقہ کی سرحد کے قریب گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ 17 اکتوبر 1988 کو پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق طیارہ حادثے میں ہلاک ہوئے۔ 16 اپریل 1994 کو روانڈا کے صدر جوونال ہباریمانا کا طیارہ نسلی فسادات کے دوران مارا گیا۔ جہاز میں فرانسیسی عملہ بھی سوار تھا۔ یہ حادثہ فرانس اور روانڈا کے درمیان وجہ تنازع قرار دیا گیا۔ حادثے کے 4 سال بعد تحقیقات کا آغاز فرانسیسی عملے کے لواحقین کی درخواست پر کیا گیا، جسے دسمبر 2016 میں فرانسیسی ججز نے ختم کر دیا۔ پھر 2020 میں پیرس میں ایلیٹ کورٹ نے بھی انکوائری دوبارہ شروع کرنے کی درخواست مسترد کر دی۔ 6 اپریل 1996 کو ہی برونڈیا کے صدر سائپرین انٹاریا کا طیارہ کیگالی ایئرپورٹ کے قریب گر کر تباہ ہوا۔ فروری 2010 میں چلی کے سابق صدر سیباسٹین نیرا کا طیارہ جھیل کے کنارے گر کر تباہ ہوا تھا۔ اس حادثے میں 4 مزید افراد سوار تھے، جن میں سے 3 بچ گئے۔ 10 اپریل 2010 کو پولینڈ کے صدر لیخ کازنسکی سمیت 95 افراد طیارے حادثے میں جاں بحق ہوئے۔ ان کا طیارہ روسی قصبے کے ایئرپورٹ کے قریب شدید دھند کے باعث گرا۔ اسی طرح حالیہ ایرانی صدر کے ہیلی کاپٹر حادثے کی وجہ بھی دھند اور شدید بارش کو قرار دیا جا رہا ہے۔ غزہ کی پٹی میں فورسز کے حملے جاری ہیں۔ عرب میڈیا کے مطابق شمال میں جبالیہ، مرکز میں نصیرت، جنوب میں خان یونس اور رفح میں حملوں کی اطلاعات ملی ہیں۔ عرب میڈیا نے بتایا ہے کہ فورسز نے شمالی غزہ میں العودہ اسپتال کا محاصرہ کر رکھا ہے۔ فوج کی جانب سے مریضوں اور طبی عملے کو اسپتال میں داخل ہونے یا باہر جانے سے روکا جا رہا ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق العودہ اسپتال میں اب پینے کا پانی بھی ختم ہوتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب امریکی قومی سلامتی کے مشیر جیک سیلون نے اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو سے ملاقات کی ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق اس ملاقات میں رفح میں جاری کارروائی اور غزہ میں قیدیوں کی واپسی کی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان 4 ٹی20 میچز کی سیریز کا پہلا میچ کل لیڈز میں کھیلا جائے گا۔ سیریز کے لیے پاکستان کرکٹ ٹیم کی تیاریاں جاری ہیں۔ قومی کرکٹرز نے وائٹ بال ہیڈ کوچ گیری کرسٹن کی نگرانی میں 3 گھنٹے کے طویل تربیتی سیشن میں حصہ لیا۔ کھلاڑیوں نے کھیل کے تینوں شعبوں میں اپنی صلاحیتیں نکھارنے پر توجہ دی۔ گیری کرسٹن نے پریکٹس سیشن سے قبل کھلاڑیوں اور مینجمنٹ سے ملاقات کی۔ کھلاڑیوں نے ہیڈ کوچ کو خوش آمدید کہا۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان 4 میچز کی ٹی20 سیریز کھیلی جا رہی ہے۔ دونوں ٹیموں کے درمیان دوسرا میچ ہفتے کو برمنگھم میں، تیسرا میچ 28 مئی کو کارڈیف میں اور چوتھا میچ 30 مئی کو اوول میں شیڈیولڈ ہے۔
اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.